آج قرآن کریم فرقان حمید کی ایک آیت مبارکہ کی تفسیر ہم دیکھیں گے۔ یہ آیہ مبارکہ جو ہے وہ سورۃ الانعام کی آیہ ہے اور آیہ نمبر 125۔ اللہ عز و جل اس آیت میں فرماتے ہیں، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلَ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ عز و جل اس آیت میں فرماتے ہیں کہ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، تو جس شخص کو اللہ چاہتا ہے، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ کہ اسے ہدایت بخشے، تو کیا کرتا ہے؟ یشرح، کھول دیتا ہے، صدرہ، اس کے سینے کو، للاسلام، اسلام کے لیے اس کے سینے کو کھول دیتا ہے، یعنی کہ اسے ہدایت کے لیے کھول دیتا ہے، اسلام کو اس کے لیے سہل اور آسان بنا دیتا ہے، اور اسے انشراح و انبساط صدر حاصل ہو جاتا ہے، کہ نہ صرف اس کا سینہ کھول دیتا ہے سے مراد اس کو باتیں سمجھ میں بھی آتی ہیں اور عمل پر بھی آسانی ہوتی ہے اور دین پر ثابت قدمی بھی عطا ہوتی ہے۔ اور یہ اچھی علامتیں ہیں، جیسا کہ اللہ عز و جل سورہ زمر میں فرماتے ہیں، اَفَمَن شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَبِّهِ، تو بھلا جس شخص کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو اور وہ اپنے پروردگار کی طرف سے نور پر ہو، تو گویا نور ایمان پر ہو، تو جس پر اللہ تعالی ہدایت کا فیصلہ فرماتے ہیں اسے نور ایمان عطا کرتے، تو ایمان اسلام نور ہے، تو بھلا جس شخص کا سینہ کھول دیا جائے تو پھر وہ نور سے بھر جاتا ہے۔ اور پھر فرمایا سورۃ الحجرات میں، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اور میرے بندوں، اور لیکن اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو عزیز بنا دیا ہے اور ساتھ ساتھ اس کو تمہارے دلوں میں سجا دیا ہے، وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرِ، اور کفر سے تمہارے دلوں میں، گناہ سے، کفر سے، کرہ، کراہیت پیدا کر دیا، وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِسْيَانَ، اور کفر سے اور گناہ سے اور نافرمانی سے تمہارے اندر ناپسندیدگی پیدا کر دی، یہ سب اللہ کا تم پہ فضل ہے۔ اور آگے اللہ عز و جل فرماتے ہیں، وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا، ضَيِّقًا حَرَجًا، اس کو میں آپ کے سامنے ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا، كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ، يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ، یعنی کہ گویا وہ آسمان پر چڑھا، یعنی کہ ایک ایسا فعل جو ہو نہیں سکتا، تو اس کے ہاتھ، اس کی حالت ایسی ہوتی ہے اس کے بعد کہ وہ پھر ایمان پر آ نہیں پاتا، کیونکہ اس نے سارے دروازے خود اپنے لیے بند کر دیے ہوتے ہیں، سمن بکمن عمیون ہو جاتا ہے، اندھا گنگا بہرا ہو جاتا ہے وہ اسلام سے، دین سے، اچھی باتوں سے، اور پھر وہ لوگوں سے کہتا ہے، پھرتا ہے کہ میں ہدایت کیسے پاؤں، کہ بھئی ہمارے تو دلوں پر قفل لگا ہوا ہے، ہمارے دلوں پر تالے لگ گئے ہیں، جیسا کہ قرآن کہتا ہے کچھ ایسے بھی ہیں بدبخت جو لوگوں سے اپنے عذر پیش کرتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر تو قفل لگے ہوئے ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں نہیں، بلکہ انہوں نے خود اپنے دلوں پر اپنے کفر کے سبب تالے لگائے ہیں، ہم نے نہیں لگائے تالے، انہوں نے خود تالے لگائے ہیں۔ بہرحال آگے اللہ عز و جل فرماتے ہیں، کذالک، یہ کیوں ہوا؟ یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، اس طرح ان لوگوں پر پلیدی مسلط کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے ایمان نہ لانے کے سبب، وہ خود اپنے آپ کو اس کنویں میں دھکیلتے ہیں۔ اب اس کو ذرا یوں دیکھ لیتے ہیں تھوڑی سی تفصیل، کیونکہ اب تفسیر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ، بہت طویل تفسیرات بھی ہوتی ہیں، ذرا ایک فہمن بیان کر رہا ہوں، بہت خوبصورت آیت ہے تو اس کا ایک چھوٹی سی تفہیم بیان کر رہا ہوں۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الحجرات میں جیسے فرمایا کہ اللہ تعالی مسلمانوں پر، مؤمنین پر ایک کلم فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں میں ایمان کی طرف رغبت اور کفر سے کراہیت پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر یہی وہ لوگ ہیں
اولئک هم الراشدون، جو رشد و ہدایت پا لیتے ہیں۔ اچھا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ۔ اب یہ آیت کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اس کی معنی یہ ہے کہ اللہ تعالی اس کے دل کو توحید اور ایمان کے لیے کشادہ فرما دیتا ہے۔ اسی طرح ابو مالک اور کئی ائمہ تفسیر نے بھی اسی طرح فرمایا ہے، اور ارشاد الہی وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا۔ اب یہ ضَيِّقًا جو ہے نا، اس کی دو قراتیں ہیں، ایک تو ضَيِّقًا ہے کہ یا کے اوپر جزم ہے، داد کے اوپر فتحہ اور یا کے اوپر سکون ہے، مگر اکثر اہل علم نے ضَيِّقًا یعنی دا کے اوپر فتحہ یعنی فتح زبر اور یہ کے اوپر تجدید اور یہ کے نیچے زیر، اسی کو لیا ہے۔ اچھا، اور بعض نے اسی طرح حرجن کو حریجن رے کے نیچے کسرے کے ساتھ بھی پڑھا ہے، اور کہا گیا ہے کہ یہ بامانی آثم ہے، یہ سدائی کا قول ہے۔ اور دوسری قرأت جیسے میں نے آپ کے سامنے کی، حرجن ہا اور را کے اوپر فتح کے ساتھ، اس صورت میں اس کے معنی اس دل کے ہیں جو کسی بھی قسم کی ہدایت کو قبول نہیں کرتا۔ تو اب جو زیر کے ساتھ ہے اس کا مطلب ہے آثم، یعنی کہ گناہگار، گناہوں میں ڈوبا ہوا، اور حرجن اس کا مطلب ہوتا ہے جو کسی قسم کی ہدایت قبول نہیں کرتا۔ بیسکلی ہم مانے ہیں جو دل گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے وہ پھر ہدایت قبول نہیں کرتا، یا ایک ایسے دل کی کیفیت جو اس مقام پر پہنچ گیا ہے کہ ہدایت قبول نہیں کرتا اس کو حرجن کہتے ہیں۔ تو دونوں معنی جو ہیں وہ اس کے اسی طرح نکلتے ہیں۔ تو بہرحال اب آگے چلتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب نے خاندان مدلج کے ایک شخص، عرابی تھا، بدو تھا، اس سے کہا کہ بھئی یہ جو حرج آیا ہے نا، اس کا مفہوم کیا ہے؟ معنی تو ہم سمجھتے ہیں، اس کا مفہوم عربی لغت میں کیا ہے؟ اس نے کہا، دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، میں آپ کو اس کو یوں سمجھاتا ہوں، درختوں کے درمیان ایک ایسا درخت ہوتا ہے جس تک پالتو یا جنگلی جانور یا کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی۔ تو یہ سن کر حضرت عمر نے فرمایا، بھئی اسی طرح منافق کے دل کا بھی حال ہے کہ خیر و بھلائی کی کوئی بات اس تک نہیں پہنچ سکتی، یعنی کہ درختوں کے جھنڈ میں ایک ایسا درخت ہوتا ہے جس تک رسائی ممکن نہیں ہوتی، اور یہی حال اس دل کا ہوتا ہے جو ہدایت قبول نہیں کرتا، کہ ہدایت میں رہتے ہوئے بھی ہدایت قبول نہیں کرتا، اس درخت کی مانند جو درختوں میں گھرا رہ کر بھی رسائی حاصل نہیں کر پاتا، اس تک کوئی رسائی حاصل نہیں کر پاتا۔ تو حضرت عمر نے کہا، منافق کے دل میں بھی یہی حال ہوتا ہے، کافر کے بھی ہوتا ہے، منافق کا تو اس سے بدتر حال ہوتا ہے۔ اچھا، پھر انما یصعد فی السماء، گویا وہ آسمان پر چڑھ رہا ہے اس کی شدت کی وجہ سے۔ حضرت سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کے سینے کو تنگ اور گھٹا ہوا کر دیا جاتا ہے کہ وہ یوں محسوس کرتا ہے گویا وہ آسمان کی طرف چڑھ رہا ہو اور اس کے سوا کوئی اور راستہ نہیں پاتا۔ اسی طرح حکم ابن عبان نے عکرمہ سے اور انہوں نے عبداللہ ابن عباس سے روایت کیا کہ انما یصعد فی السماء کے معنی یہ ہیں کہ جس طرح ابن آدم آسمان تک پہنچنے کی استطاعت نہیں رکھتا، اسی طرح اسے اس بات کی استطاعت بھی نہیں کہ توحید اور ایمان اس کے دل میں داخل ہو، سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ توحید اور ایمان کو اس کے دل میں داخل فرما دے۔ امام ابو جعفر ابن جریر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کافر کے دل کی ایک مثال بیان کی ہے کہ وہ ایمان کی قبول نہ کرنے اور ایمان کے اس تک پہنچنے کے لیے اس طرح تنگ ہوتا ہے جس طرح وہ آسمان پر چڑھنے سے عاجز ہوتا ہے، کیونکہ یہ بات اس کی استطاعت اور قوت سے باہر ہے کہ وہ آسمان پہ چڑھے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا جو ارشاد پاک ہے کہ کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون، جو اس آیت کا آخری ٹکڑا ہے کہ اسی طرح ان لوگوں پر پلیدی مسلط کر دی جاتی ہے جو ایمان نہیں لاتے، یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے سینوں کو تنگ اور گھٹا ہوا کر دیتے ہیں جن کو وہ گمراہ کرنا چاہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ ان جیسے ان لوگوں پر جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے سے انکار کریں شیطان کو مسلط کر دیتا ہے جو انہیں گمراہ کر کے اللہ کے راستے سے روک دیتا ہے۔ ابو طلحہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ یہاں رجس سے مراد شیطان ہے۔ حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس رجس سے مراد ہر وہ چیز ہے جس میں کوئی خیر و بھلائی نہ ہو۔ عبد الرحمن بن زید بن اسلم کا قول ہے کہ رجس کے معنی عذاب کے ہیں۔ تو یہ اس آیت کی مختصر تفسیر ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے، ہم سب کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرمائے، اور عذاب سے بچائے، اور گمراہی سے بچائے، اور نفاق سے بچائے، اور کفر سے بچائے۔ وما علینا الا البلاغ۔